اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے تحت ہم نے حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عرس مبارک پر زائرین کی خدمت کے لیے یہ جو مصطفائی لنگر ہم نے 1986 سے اسٹارٹ کیا، جو کہ ٹھنڈے پانی کی سبیل سے اسٹارٹ کیا تھا ہم نے، اور وہ آہستہ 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 2 سال 4 سال 6 سال بعد وہ آہستہ آہستہ بڑھتا گیا، اور آج شکر الحمدللہ کہ ایک وسیع انتظام مصطفی لنگر کے نام سے ہم ادھر کرتے ہیں جامعہ حزب الناف گنج بخش روڈ لاہور میں، جس میں لاکھوں زائرین کے لیے جو داتا زور کے مہمان ہیں، دوسرے شہروں سے آتے ہیں، ان کے لیے مصطفی لنگر کھانے کا انتظام ہم کرتے ہیں ادھر۔ اور ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ بہت سے دوست احباب ہمارے اس اچھے کام میں شریک سفر ہیں، ہم ان دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جن کی تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، اور الحمدللہ امید ہے کہ اگلے سال اس سے بھی زیادہ اچھے ہم انتظامات کریں گے۔